ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਏ ਆ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕੌਮ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਚਾਰੇ ਦੌਰ ਅਗਤ ਕੇ ਇਮਾਮ ਇਹ ਬਤਾਏਗੇ ਜੋ ਸਿਰਫ ਜੁਮਾ ਪੜਾ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਤੋ ਜਾ ਕਰ ਯੂਐਨਓ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ ਸੇ ਪੁੱਛੋ ਜਾ ਕਰ جناب برطانیہ کی رپورٹوں سے پوچھ الیکشن والے نہیں ہیں یہ وہ ہیں جن کے باپ داداؤں نے ہزار سال ہندوستان پہ حکومت کی ہے محمد عرب اور آج پورا عالم کفر یہ کہتا ہے کہ سعودی کو سیاست کے حقوق کو مارنے کو سیاست کرتے ہیں غریبوں کو دبانے کو سیاست کہتے ہیں وڈیرائزم کو سیاست کہتے ہیں ظلم کو سیاست کہتے ہیں جبر کو سیاست کہتے ہیں تو سنو آنے سہار نہ ہو کر لیو کہ جناب این کروں گے جناب پرچے کراؤں گے جناب جیلنج پاؤں گے میں کہا پھر شور سلاسل میں سرور ایک بات طے ہے مر جائیں گے ظالم کی حمایت دو ہم ووٹوں کے لیے آئے پھرتے ہیں ہم سیٹوں پہ بیٹھ کر قوم روتی آج موقع ہے دعاؤں سے ٹلی ہے افلا سالار حسین میں آئے گا تو اسی آئے ظلم دے خلافا لیکن صبر حسین جتنا لے کے آیا قسم یہی عرض کربلا لاکھوں یزید ہیں یہاں کلمہ حق اٹھا کے دیکھ آج تک نان اور ایک روٹی کے لیے اپنی استم کا رہنما کہوں قوم نہیں میرے آقا نے فرمایا قوم کا سردار تم بدماشیاں دکھا ہمارے بابا جی نے کہا تھا کہ تساں وی ذلیل ہونا تہاڈیاں نسلاں نے بھی ذلیل ہونا ایک ایک تے کٹھیاں کر کے نہیں کلیاں کلیاں کر کے تے کلیاں کلیاں ہو گئے کہ نہیں ہو گئے جڑے سانو کہندے سر تے کسی نے ہاتھ رکھیا نہیں اونا جناب چڑیاں بول رہی ہیں سن چاہ چاہ لائی ایسی اور بابے انہوں نے آکھیا شالا مرو تے گفتہ ہے وہ گفتہ ہے اللہ بہت اور ولی سن انہوں نے کہا شالا مرو چھو کرو بابے انہوں نے سوچیا بھئی اندھے نال بھی کام لائیے اس واسطے سارے بغیر سائیاں تو آئے نے سائیاں رہے ہاں انہوں نے سائیاں انہوں نے کٹ لگن نہیں دیکھا تے محمد عربی دین تخت ہوتے ہونا رو گیا نسلہ بھی دیو بھی اور محمد عربی دین تاک تو تے ہنا ہی ہنا جنہ الیکشن اسی دار پرستیاں گوڑیاں سن جدو جبر اور ظلم دی انتہا سی او دو بھی سانو روندے ہویاں ویکھے نے کسے نو نسلے ہویاں ویکھے نے کوئی میدان چھٹ کے کیا ہوئے کوئی ٹائم ہم تمہیں کہتے ہیں تم ہمارے مقابلے میں نہیں جو ختم نبوت کے غدار ہوں ان کا ہمارے ساتھ کیا مقابلہ ہے جو ناموس رسالت کے بھگوڑے ہیں اور رہی گل کی جی نواز شریف لے آیا اور میں کا کوئی وڈی بڑا لیا ہو لبیک روکن واسطے اس کو تو نہیں ڈکے جاندی لبیک نون لیگ ایسے اور نون کیا رہی پیپلز پارٹی ایسے میں کہو تھوڑی تو طلاق بھی نہیں ہوئی باہر آ کے روڑا کہیں نہ پائے ہوئے نے تھوڑی سیاسی طلاق ہی نہیں ہوئی جی ہو بھی گئی تو کوئی عدت تک اٹ گنوا اور اگر ہویا سی تامی اگر نہیں سی ہویا تامی ایک وزیر خارجہ بچوں نکلے ایک وزیر آزم ایک سپیکر قومی اسمبلی تے سارا کو جو قوم لوا کے کنن اسی جناب الیکشن بکرے بکرے لڑ رہے ہو میں کہا تسی بکرے لڑو یا رال کے لڑو اے تو انو دس رہے ہیں کہ محمد عربی دین تخت آ رہا عمران خان کچھ نہیں آخدے میں کہا جدو تسی نس کیسی لندن جدو اس چوڑی ٹیٹ کو مظلوم سمجھتے ہیں اس واسطے اس نے کچھ نہیں کہندے اس نے ظلم اس نے جڑا ظلم ہو رہا وہ خلاف ہے اور جناب اس نے جڑا ظلم دیتا اس نے تا حساب دینا لیکن جو تسی کر رہے ہو اسی اس نے بھی خلاف ہے اس واسطے کہ ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن اور ظالم اگر آئے نظر کا رسول جلال بن اور خدا کے آگے سر جھکا اگر تم کہتے ہو تمہارے آگے سر جھکے تو نہیں جھکتے نہیں جھکتے جا
پاؤں نہیں جھکاتے تمہارے سامنے سر یہ سر یہ پگڑیاں صرف اللہ کے سامنے جھکانے کے لیے رکھی ہیں اس لیے نہیں جھکاتے کہ ہمارا بابا یہ پڑھتے ہوئے کیا ہے کہ جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے ساڑھے کوڑ گل لکھے یہ میرے کو گلنے تو اپنا گھر یا میرا ہو تری گل آنی نہیں ہے ساتھ یا تا کوئی آوے اکے لگے اور آکے اسی جناب پٹ لمنگے یا تا پچھے لگ کے سانو اکے انہیں وسائل واسطے آئے ہو آکے کام کے میں کرا سن میں کا جڑا نہ کرے سی ساں یا تا جام کر ساں یا تا جہم کر ساں ساڑھے کوڑ جناب بس دو ہی گلن اور ساڑھے کوڑ جناب گلن دون بس اور رئی قوم نکل تا فیصلہ ہو چکیا قوم نہ فیصلہ کے بے اے ہونے پتہ کر گی نیا دلانا تھپا کڑ دلانا تھپا کڑ دلانا اٹھا کڑیو مان رکھے سو مان رکھے سو مان رکھے سو او مان رکھے سو مان رکھے سو او مان رکھے سو لو جے تسا مان رکھ کے دادا سی اج جت گئے ہیں بس اتنی گل لئی